बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपको एक ऐसी जगह दिखाएंगे कि अगर बात करें इस वक्त हम पाक भारत जो ताल्लुकात तो खैर रह ही नहीं गए, बल्कि जो है उन्होंने एक बुज़दिलाना हमला किया रात की तारीकी के अंदर। और उसके बाद फिर जो है वो वक्तन फ़वक्तन यहाँ पर ड्रोन्स भेजे जा रहे हैं, जिनको हमारी फोर्सेस जो हैं बड़ी बेहतरीन हिकमत अमली के साथ उनको ना सिर्फ गिरा रही है, बल्कि उनको बताया भी जा रहा है कि आप ये आपका हम जो हाल करेंगे, अभी जवाब देना बाकी है हमारे अदारों की जानिब से, हमारी फोर्सेस की जानिब से। अभी तो हम दफाई पोजीशन पे हैं, लेकिन तरीका वारदात वही था इंडिया का जो 65 में किया। और 65 का एक ऐसा सपूत हमारा सर का फ़ख्र, हमारे सर का ताज मेजर अज़ीज़ भट्टी, जिन्होंने यहाँ पर दुश्मन को जो है इस उनकी जाए शहादत पर हम खड़े हैं, यहीं पर उनको जो है वो नाको चने चबवाए थे। आगे चलते हैं, साथ साथ आपको थोड़ा सा पस मंज़र भी बताते हैं। और सिर्फ़ उनको बताने का मकसद ये है कि अभी भी मेजर अज़ीज़ भट्टी के जो जानशीन हैं वो मौजूद हैं, और इस पाक धरती की जानिब उठने वाला हर कदम, हर नापाक जो अज़ाइम हैं वो ना सिर्फ खाक में मिलाए जाएंगे, बल्कि इस तरह से मिलाए जाएंगे कि रहती दुनिया तक जो है वो इसको याद रखा जाएगा। ये वो जाए शहादत की जगह मेरे पीछे आप देख रहे होंगे कि मेजर राजा अज़ीज़ भट्टी जो यहाँ पर इस वतन की खातिर, इस वतन की हिफाजत की खातिर जिन्होंने जो है वो अपने सीने के ऊपर गोला खाया, ये वही मेजर अज़ीज़ भट्टी है जिनका नाम आज भी लिया जाए तो दुश्मन जो है वो अपने घरों के अंदर बैठा जो है वो कांपना शुरू कर देता है। ये उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए जो है बाकायदा तौर पे उनका एक पोर्ट्रेट यहाँ पर लगाया गया है, और यही पोर्ट्रेट जो है ये हमेशा दुश्मन को जो है वो याद दिलाएगा कि किस तरह इस पाक वतन के इस बहादुर सपूत ने जो है वो दांत खट्टे किए थे दुश्मन के। 1965 में जब वही अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए एक बुज़दिल दुश्मन जो है, हम उसे बुज़दिल ही कहेंगे, कि रात की तारीकी के अंदर न जाने वो क्या सोचकर हमला करता है कि शायद इस धरती के जो बेटे हैं और इस धरती के जो लोग हैं वो तो शहादत के मुंतज़िर हैं, और ख्वाहिश ही ये है जिस दिन वो हल्फ उठाते हैं हमारे जवान, तो उसी दिन उनका जो अज़्म है, उनका जो जज्बा है, वो शहादत को लेकर वो आते हैं, और फिर इस तरह शहादत नसीब भी हुई। ये बड़ा बुलंद रुतबा है। तो रात का वक्त था 65 में भी, और दुश्मन ने जो है वो बड़ा एक इरादा किया था कि लाहौर क्रॉस करेंगे और लाहौर को फतह करके तो सुबह का नाश्ता जो है वो लाहौर किया जाएगा। दुश्मन शायद उसके इरादे कुछ और थे, और यही कि मिसकैलकुलेशन हुई उससे कि शायद पाकिस्तान का जो है वो उनको मुकम्मल तौर पर जो जवाब नहीं दे सकेगा, या उसको ये भूल थी, उसको 65 भूल चुका था कि 65 के अंदर जिस तरह से उसको जवाब दिया वो हमेशा याद तो रखा जाएगा, सुनहरी हरूफ में लिखा गया। लेकिन अब जो है, अब जदीद दौर है, जदीद टेक्नोलॉजी है, तो अब तो उसको जवाब ऐसा मिलेगा कि वो याद रखेगा, और बल्कि उसके आप कह लें कि सफ़े मातम बिछ चुका है। राफेल का बड़ा एक जिक्र किया जाता था, मोदी बड़ा मिस करता था राफेल को, कि अगर राफेल उनके पास होता तो उसका नतीजा कुछ और होता। लेकिन खैर अब बिल्कुल वाकई ही ये उसकी बात भी हकीकत थी, उसका नतीजा जो है वाकई ही कुछ और था। नाज़रीन, ये BRB नहर और मेरे दूसरी जानिब सिर्फ कुछ मीटर्स के फासले पर जो है वो इंडिया है। तो 65 में भी उसने इसी तरह का इरादा शो किया था कि वो इस इलाके को हडियारा ड्रेन की साइड की जो यहाँ पर जहाँ पर हम मौजूद हैं, ये मेजर अज़ीज़ भट्टी इस पोस्ट के ऊपर तैनात थे, और उनका इरादा था कि शायद उनके लिए ये जो BRB को क्रॉस करना वो बड़ा इजी होगा, और पाकिस्तान के अंदर हमला करेंगे। प्रोग्राम तो ख्याली पुलाव आप भी बैठे बना सकते हैं, जैसे मर्ज़ी बनाएं, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि ये जो दीवार है, इस BRB को क्रॉस करना ही उनके लिए जो है वो एक मुश्किल तरीन बल्कि नामुमकिन तरीन महाज होगा। इसी जगह पर खड़े होकर जो है वो मेजर अज़ीज़ भट्टी जो थे मुकम्मल नज़र रखे हुए थे दुश्मन की मूवमेंट के ऊपर, और उनका एक एक लम्हा, एक एक गोली का जवाब जो है वो उनको दिया जा रहा था, और उनको बताया जा रहा था कि इस धरती के जो बेटे हैं, इस ज़मीन के जिन्होंने इस ज़मीन की हिफाजत की कसम उठा रखी है,
وہ نہ صرف مکمل طور پر چکنا ہے بلکہ ہر کسی جارحیت کا، ہر قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو یہی وہ محاذ تھا جو آیا تو وہ اس کو مکمل طور پر ایک کاغذی طور پر تو وہ فتح حاصل کر چکا تھا، لیکن اس کو نہیں پتا تھا کہ آگے اس کو جو ہے وہ کن شیر جوانوں سے، کن بہادر سپوتوں سے جو ہے ان کا پالا پڑے گا، جو کہ شہادت حاصل کرنے کے لیے نہ صرف بلکہ ان کی ایک خواہش ہے بلکہ اس کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں کہ جب انہیں شہادت نصیب ہو تو کیونکہ ایک مسلمان کا ایمان ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ شہادت کا مرتبہ جس کو دیتا ہے وہ پھر اعلیٰ درجے پر فائز ہوتا ہے۔ تو یہ وہ BRB نہر تھی، اس کے کنارے جو ہے ابھی بھی وہ یادگاریں موجود ہیں، ابھی بھی وہ مورچے موجود ہیں۔ اس پر کو دکھانے کا مقصد یہ تھا، یہ پیغام دینے کا مقصد یہ تھا، آپ نے کچھ دن پہلے جو ہے وہ حرکت کی، پاکستان کے اندر در اندازی کی، اور اس کا بڑا کرارا جواب آپ کو ملا، اور ابھی تک آپ کوشش کر رہے ہیں۔ کل سارا دن ڈرونز بھیجے گئے، ڈرونز اٹیک کیے گئے، لیکن ان کا نہ صرف بہادری کے ساتھ بلکہ بڑی سمجھدار اور پروفیشنلزم کے ساتھ ہماری افواج نے نہ صرف ان کو مار گرایا بلکہ ایک پیغام بھی بھیجا کہ آپ اور بھیجو، ہمارے پاس مکمل طور پر آپ کا انتظام ہے۔ تو یہ جدید جنگ تھی، جدید دور ہے، لیکن ابھی تک صرف اب جو ہے وہ اس طرح کی بھونگی حرکتیں ہم کہیں گے کہ کی جا رہی ہیں انڈیا کی جانب سے۔ پورے خطے کے امن کو اس نے جو ہے وہ داؤ پر لگا دیا، اور مقاصد صرف سیاسی حل کرنا ہے، کوئی اتنی بات نہیں ہے، کیونکہ جس بات کو لے کے، جس بات کو بنیاد بنا کر پاکستان پر الزامات لگائے گئے، پاکستان نے ہر فارم کے اندر، ہر پلیٹ فارم کے اندر جا کر، وہاں پر جا کر جو ہے وہ تحقیقات کی آفر کروائیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ بتائیں، ہم مکمل تحقیقات کریں گے۔ لیکن مودی کے سر پر جو جنگی جنون سوار تھا، اس نے نہ صرف انڈین جو لوگ ہیں ان کی آپ کہہ لیں کہ زندگیوں کو اور ان کے امن کو خطرے میں ڈالا، بلکہ اس پورے خطے کے امن کو جو ہے وہ خطرے میں ڈالا۔ ابھی تو صرف اسے اس دفاعی پوزیشن کے اوپر جواب دیا جا رہا ہے، اور انتظار کرے گا وہ، اور بلکہ انتظار کیا بھی جا رہا ہے، جس کی بکلاہٹ جو ہے وہ دیکھنے میں بھی آ رہی ہے کہ انڈین میڈیا چیخ کر فیک جو ہے وہ نیوز چلا رہا ہے، فیک نیوز پروپیگنڈا بنا رہا ہے، لیکن ابھی تک ہر محاذ کے اوپر پاکستان جو ہے وہ نہ صرف کامیاب رہا بلکہ برتری بھی حاصل کی۔ تو ساتھ ساتھ میں ذکر کروں گا BRB نہر کا، کہ دوسری جانب اگر میں کیمرہ مین دکھا سکیں، یہ ایک گاؤں، اور اس کے بالکل دوسری جانب جو ہے وہ انڈین بارڈر ہے، اور ہمت نہیں پڑ رہی ابھی تک کہ اس زیرو لائن کو کراس کیا جائے، کیونکہ یہاں پر گاؤں رہائشی لوگ تو ہے ہی ہیں۔ افواج پاکستان جو ہے وہ نہ صرف چوکنی ہے ہر محاذ کے اوپر، بلکہ عوام جو ہے وہ بھی بڑی شدت سے انتظار کر رہی ہے کہ جن کو 65 میں موقع نہیں ملا، ان جو وہ اب تمام حساب کتاب جو ہیں وہ چکتا کریں گے، اور بتائیں گے کہ اس کا پالا کس قوم کے ساتھ پڑا اور کس بہادر قوم کے ساتھ پڑا، کیونکہ یہاں پر لا الہ الا اللہ کے نہ صرف جو ہے وہ کلمہ گو نہ صرف اس کے کہنے والے ہیں، بلکہ اس کی حفاظت، اس کی ناموس کے اوپر پہرا دینے کے لیے ہر ٹائم جو ہیں وہ تیار ہیں۔ تو یہ پیغام کہ آپ اگر کوئی در اندازی کی خواہش ہے تو کر کے دیکھیں، ہمارا واضح پیغام ہے، آپ آئیں، آپ کا افواج پاکستان تو استقبال کرے گی ہی کرے گی، لیکن عوام جو استقبال کرے گی ہمارے یہاں کے پاکستان کی عوام، تو وہ بھی آپ دیکھیں گے، آپ کو یاد ہوگا کہ آپ چائے پی کر گئے تھے، اور جس طرح چائے پلائی تھی وہ دنیا کی مہنگی ترین چائے تھی، اور اب آپ کو جو ہے وہ دودھ پتی بھجوائی گئی ہے، لیکن وہ بھی آپ سے ہضم نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کو جو ہے وہ عزت کے ساتھ جو چائے پینے کی عادت نہیں ہے۔ اور اب بھی آئیں، آپ کا انتظار کر کے رافیل کا آپ نے دیکھ لیا، MiG-21 کا دیکھ لیا، ڈرونز دیکھ لیے، اس کے بعد اپنے آپ کی جو پوسٹیں ہیں، ابھی تک پاکستان نے سویلین آبادی کو آپ کی طرح بلکہ ایک غیرت مند جو افواج ہے وہ اپنے آپ کو ثابت کیا، آپ کی طرح سویلین آبادی کو نشانہ نہیں بنایا، بلکہ آپ کی چیک پوسٹوں پر جو ہے وہ بھی آپ کی گولہ باری کا جواب دیا ہے۔ ابھی اس حملے کا جو آپ نے لاہور پر کیے، مرید کے پر کیے، پنجاب کے دوسرے اضلاع میں کیے، اس کا جواب آپ کو ملنا بھی باقی ہے۔ آپ نے جب ایٹمی دھماکے کیے تو اس کے بعد بڑا شور پاکستان کے اندر تھا کہ
کہ شاید کوئی اس طرح کے معاملات ہو گئے ہیں، لیکن ہماری افواج جو ہیں وہ پروفیشنل ایک ہماری سیکورٹی افواج ہیں، ہمارے محافظ جو ہیں وہ ہر وقت جاگتے ہیں۔ تو اس کا جواب جب آپ کو 17 دن کے بعد ملا تو پھر نہ صرف پوری دنیا دنگ رہ گئی بلکہ آپ جو تھے وہ مکمل سکتے میں چلے گئے تھے۔ تو اسی طرح کا جواب کا انتظار بھی کیجئے، کیونکہ پاکستان نے ہمیشہ بتا کر حملہ کیا اور جواب دیا، اور آپ کو کہا بھی گیا کہ ٹائم، وقت اور جگہ اس کا تعین اب پاکستان کرے گا، اور کر کے آپ کو بتائے گا کہ فوجیں جو ہیں وہ جنگیں کیسے لڑتی ہیں، محافظ اپنی قوم کی حفاظت کیسے کرتے ہیں، اور کس طرح سے یہ قومیں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ ایک آخری جملہ آپ کو رات کو بھی یاد ہوگا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بڑا واضح کہا گیا تھا کہ جو آپ نے حملوں کا ایک فیک پروپیگنڈا بنایا اور اس کا الزام پاکستان کے اوپر لگانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ اگر پاکستان حملہ کرے گا تو اس کا جواب اور اس کی گونج جو ہے وہ پوری دنیا سنے گی۔ تو انتظار کیجئے اور یاد رکھیں یہ وہی بی آر بی جو آپ 1965 میں کراس نہیں کر سکے تھے، اب تو 2025 چل رہا ہے۔ ہر چیز کی جدت، ہر چیز میں جو ہے وہ ایڈوانس اور ٹیکنالوجی کا استعمال، تو پھر تو ابھی آپ کو زیرو لائن پار کرنے کے لیے جو ہیں وہ اپنی پتہ نہیں کتنی نسلیں جو ہیں وہ گنوانی پڑیں گی۔